अस्सलाम वालेकुम ल्यूज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ वीकली एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। एंड वीडियो या उसकी रिसर्चेस शुरू करने से पहले ही कहता हूँ ल्यूज़ कि आपको अल्लाह ताला का अलग से शुक्र अदा करना चाहिए कि वक्त भरपूर अंदाज से आपको सपोर्ट करने लग गया है। जब कोई भी सिस्टम किसी को सपोर्ट करता है तो असल में वो सिस्टम सपोर्ट नहीं कर रहा होता, अल्लाह ताला की तरफ से ही वो मदद मिलती है। सोलर सिस्टम की सपोर्ट भी एक तरह से अल्लाह ताला की एक मदद ही है आपके लिए। इस मदद में जो ऑब्जेक्ट्स, जो इवेंट्स इस हफ्ते इन 7 दिनों में पेश आने वाले हैं, उनकी तफसील मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। पहला इवेंट 18 अक्टूबर को आएगा जब जुपिटर आपके 7th एंगल पर डायरेक्ट हो जाएगा। किसी एक प्लैनेट की पोजीशन या फ्यूल को वाजे करने के लिए हमने उसके एंगल्स या हाउसेस बना रखे हैं या उसका एरिया डिफाइन कर रखा है। सो 7th एंगल पर अगर जुपिटर डायरेक्ट हो तो ये लव लाइफ में, रिलेशनशिप में, शादी के मामलात में, प्रपोजल एक्सेप्टेंस में, आपसी नाराज़गियाँ दूर करने के मामलात को बहुत अच्छा कर देता है। जुपिटर का 7th एंगल पर आना एक यूनिक टाइम है। 7th एंगल पर तो ऑलरेडी था, पहले रेट्रोग्रेड था, अब डायरेक्ट हो गया, बट एक यूनिक फ्यूल है जो कामयाब शादियों के लिए मुफ्त में मिलेगा। ऐसी कमिटमेंट्स होंगी जो सोल बाउंडिंग्स की वजह बनेंगी। ऐसी सोल बाउंडिंग जो उम्र के आखिरी हिस्से तक कभी भी बेवफाई या अनसिंसियरिटी का मुजाहरा नहीं करेंगी। ऐसी सोल बाउंडिंग जिसमें एक जो पार्ट है, एक पेयर में, एक कपल में, वो दूसरे के लिए लकी साबित होगा। इस दौरान वो तमाम हेजिटेशंस या वो तमाम ट्रबल्स जो रिश्तेदारी की अचीवमेंट में रेजिस्टेंस बन के आ रही थी वो दूर हो जाएंगी। जैसे किसी की शादी नहीं हो रही थी, एज ज़्यादा गुजर गई, या शादी कमिटमेंट हो चुकी है लेकिन शादी का इवेंट परफॉर्म नहीं हो पा रहा था, वो हो पाएगा। या एक दूसरे के साथ मोहब्बत नहीं बन पा रही थी, कपल्स में नोक झोंक चलती रहती थी, वो सेटल होगा। एंड उसके अलावा अगर जुपिटर 7th एंगल पर हो तो पार्टनरशिप के बिजनेसेस भी सेटल डाउन होने लग जाते हैं। जो लो लेवल के प्रॉफिट्स थे वो हाई लेवल्स में बदलने लगते हैं। शराकत दारी के मामलात ल्यूज़ के लिए, स्पेशली इन लाइफ पार्टनरशिप, ये भी एक शराकत दारी है। इन बिज़नेस पार्टनरशिप अगले कुछ महीनों में आपके लिए फेवर करेगा एंड स्टार्ट हो जाएगा अभी अक्टूबर की 18 तारीख से। एंड सैटर्न इज़ आल्सो इन पॉजिटिव फॉर्म, ये 2.5 साल तक के लिए अब आपको फेवर करेगा इसी 7th एंगल पर। सो जुपिटर सीज़न आपके लिए कुछ महीनों का अवेलेबल है। एक अवेयरनेस की बात बता रहा हूँ, ये फिर आपके 8th एंगल पर जाएगा, वहाँ ये कमज़ोर हो जाएगा। तो आपके पास कुछ ही महीने हैं जब आप इनिशिएटिव ले सकते हैं लाइफ पार्टनरशिप के लिए, बिजनेस पार्टनरशिप के लिए, या फिर सीखने के अमल के लिए। जुपिटर आपके सीखने के अमल को भी तेज़ कर देता है। जुपिटर के साथ साथ जो अदरवाइज़ आपके पॉजिटिव इम्पैक्ट्स हैं उनमें ये 5th एंगल एडवांटेजेस भी देगा, दैट इज़ आल्सो डील मेकिंग या फिर बिजनेस प्लान्स, इन्वेस्टमेंट, सेल्स एंड परचेज, रिसर्च वर्क एंड लव लाइफ, वहाँ पर भी ये आपके लिए पॉजिटिव है। दूसरी तब्दीली इसी 18 अक्टूबर को मरकरी के डायरेक्ट होने की सूरत में आएगी। मरकरी आपके 3रे एंगल पर डायरेक्ट होगा। जैसे ही मरकरी डायरेक्ट हुआ, इसकी वजह से आपकी ज़िंदगी में अक्ल ज़हानत का जो पहलू आपके गम या उदासी की वजह से कम हो गया था, अकल कम हो रही थी, या डिसीजन टाइमली नहीं ले पा रहे थे, या एक्यूरेसी नहीं रही थी, या आपके अंदाज़े गुफ्तगू में कुछ कमी आ गई थी, या आप चीज़ें समझकर याद नहीं रख पाते थे, अब दोबारा आप याद रख पाएंगे, चीज़ों को संभल कर करेंगे। आपकी एक्यूरेसी आपकी फैमिली को बहुत वेलफेयर देगी, आपकी एक्यूरेसी आपके बिज़नेस को बहुत वेलफेयर देगी, आपकी एक्यूरेसी आपके लिए मनी मेकिंग एंड कैरियर अचीवमेंट्स की वजह भी बनेगी। अगर मरकरी अच्छा हो, कभी भी अच्छा हो, तो आपको माल के फ़ायदे ज़रूर होंगे ल्यूज़। ये आपके दूसरे घर का, दैट इज़ अ हाउस ऑफ मटीरियल एडवांटेजेस, एंड ये आपके 10th एंगल का, दैट इज़ अ हाउस ऑफ कैरियर। इन दोनों का वो रिप्रेजेंटेटिव है। जब भी मरकरी अच्छा होगा, इन 2 सेक्टर्स में ज़रूर ताकत आएगी। ज़रूर आपका जो स्पेंडिंग्स हैं और आपकी जो अर्निंग है ये इक्विलिब्रियम पर आ जाएगी, मसावी हो जाएगी। आप जितना कमा रहे हैं, जितना आप खर्च करना चाहते हैं, उतना ही कमा रहे होंगे, एंड उससे भी कुछ ज़्यादा।
پھر آپ کے ہاں جو اگلی چینج آئے گی وہ فل مون کی شکل میں ہے. فل مون آپ کے 9th اینگل پر ہوگا. اگر فل مون 9th اینگل پر ہو تو آپ کی توجہ روحانیت کی طرف، آپ کی توجہ فیملی کے ساتھ گیٹ ٹوگیدرز کی طرف، آپ کی توجہ آپ کی جو مذہبی اقدامات ہیں اس کی طرف، اینڈ آپ کی توجہ ٹو دی ٹارگٹ ہوگی. وہ جو ٹائم کلنگ فیکٹرز ہیں وہ ریپیئر ہوں گے. پھر تیسرا ایڈوانٹیج آپ کو دا بگ ون سورج کی شکل میں ملے گا. آپ کا سورج 23 اکتوبر کو آپ کے لیے 4th اینگل پر آ جائے گا. یہ آپ کا رولنگ پلانٹ بھی ہے. اگر سورج چوتھے گھر میں ہو اور دیگر جیسے شارٹ ٹرم پلانٹس اینڈ لانگ ٹرم پلانٹس آپ کو فلی سپورٹ کر رہے ہیں تو دس از دا میکسیمم ٹائم جب آپ اپنی نیچرل ابیلٹیز کو یوز کر کے اپنے لیے شان و شوکت کا انتظام کر سکتے ہیں، سکھ اور سکون کا انتظام کر سکتے ہیں، فیوچر پلان کر سکتے ہیں، فیملی کے لیے اچھے اقدامات کر سکتے ہیں، بریوری انجوائے کر سکتے ہیں، غموں اور خوف سے باہر نکل سکتے ہیں، کمفرٹ آف لائف کے لیے کوششیں کر سکتے ہیں، بڑا گھر صرف اپنے لیے زیادہ آسائش کے لیے لے سکتے ہیں، پراپرٹی میں انویسٹ کر سکتے ہیں، اپنی جسمانی حیثیت، اپنی جسمانی سکھ کو ارن کرنے کے لیے بہترین یا مہنگے گیجٹس استعمال کرنے کی طرف آپ کی توجہ بڑھے گی. سورج کے چوتھے گھر میں جاتے ہی آپ کی پرسنالٹی زیادہ اٹریکٹیو ہو جائے گی. آپ لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے میں کامیاب ہوں گے. اس مائل کرنے میں اگر آپ کسی کو محبت کے لیے مائل کر رہے ہیں، کسی کو کاروبار کے لیے مائل کر رہے ہیں، کسی سے سیکھنے کے لیے آپ کسی کو اپنی طرف توجہ دلوا رہے ہیں، یا کسی کو سکھانے کے لیے، ایوری سیکٹر از آن. سورج ان 4 پوزیشن پر جہاں وہ بہت طاقتور ہوتا ہے ان میں سے ایک 4th اینگل ہے، اینڈ یہ وہ 4th اینگل ہے جس پہ سورج آپ کو 23 کو 30 دنوں کے لیے میسر آئے گا. فینومینا آپ کو پہلے ہی پتہ ہے، سورج جس ہاؤس میں سے ایک دفعہ گزر جائے گا دوبارہ اس سال نہیں آئے گا. تو یہ چوتھے گھر میں انٹر ہوگا، 30 دنوں کے لیے انٹر ہوگا. سو آپ کو جو کمفرٹ لیول کے ڈیسیجنز لینا ہے، جو گھر کو بڑا کرنے کے لیے، پراپرٹی انہینس کرنے کے لیے، وہ انہی 30 دنوں میں لینا آپ کے لیے مثبت رہے گا. اس کے ادروائز ایڈوانٹیجز یہ ہیں کہ یہ صحت کو اچھا کرے گا، اینڈ یہ دیگر تمام پلانٹس کی پرفارمنسز کو انہینس کر دے گا. مرکری اگر ڈائریکٹ ہونے سے آپ کی عقل و ذہانت بڑی ہے تو سورج کے پازیٹیو ہونے سے مزید بڑھے گی. جوپیٹر کے 7th اینگل پر آنے سے اگر محبت بڑھے گی تو سن کے اچھے ہونے سے محبت مزید بڑھ جائے گی. مارس کے اچھے اینگل پر آنے کی وجہ سے، مرکری اور مارس دونوں تیسرے اینگل پر ہیں، مرکری اور مارس کے اچھے ہو جانے سے اگر آپ کی جسمانی قوت میں اضافہ ہوا ہے تو سورج کے اچھے اینگل پر ہونے کی وجہ سے اس صلاحیت میں مزید اضافہ ہو جائے گا، مزید اسٹیمنا انہینس ہوگا. ایک پلانٹ میں نے مس کر دیا بیچ میں، وینس آپ کے 5th اینگل پر ہے. سو یو آر میکسیمم ان یور لو لائف، یو آر میکسیمم ان یور ایموشنز ود دا ہیلپ آف وینس پوزیشن. اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہاں پر بھی آپ کا پلیجر لیول ہائی ہے. ایک اور شارٹ ٹرم پلانٹ ہے جو کہ اس سارے ہاؤس کو فل کر رہا ہے، فل مون. وہ جب یہ سب پلانٹس مل جائیں گے تو اس کی وجہ سے جو کوئی بھی لیو ایڈوانٹیج حاصل کر سکتا ہے، اس میں کوئی اسپیسیفک نہیں، میل یا فیمیل یا کوئی سرٹن ایج والا نہیں، جو کوئی بھی لیو سب سے اچھی چیزیں حاصل کر سکتا ہے. میں ان کو ایک لسٹ کے طور پر بیان کر دیتا ہوں. پرسنالٹی ڈیولپمنٹ از ویری ایکسپیکٹڈ، کمفرٹ آف لائف از ایکسپیکٹڈ، ایجوکیشنل گروتھ از ایکسپیکٹڈ، کیریئر ملٹی ٹاسکنگ کے ساتھ سڈن گینز از ایکسپیکٹڈ، فیملی ویلفیئر از ایکسپیکٹڈ، اینڈ آپ کا اپنے اینیمیز پر فتح حاصل کرنا یا اپنی بری عادتوں پر فتح حاصل کرنا، دیٹ از ایکسپیکٹڈ. اینڈ ایک چیز رہ گئی، جوپیٹر اینڈ سیٹرن از آلسو پازیٹیو، جس کی وجہ سے ڈیل میکنگ اینڈ لک فیکٹر، پارٹنرشپ بزنسز اینڈ لائف پارٹنرشپ ڈیسیجنز، یہ سب پاسبل ہو سکیں گے. کتنی فیسلٹیز ہیں مفت میں مل رہی ہیں، اس میں آپ نے کیا کیا ہے لیوز؟ آپ نے تو کوئی ایفرٹس نہیں کیے. اگر نیچر دیتی ہے وہ ہمیشہ ہی فری میں دیتی، اور اسے ہی کہتے ہیں کہ میری قسمت تھی کہ مجھے کامیابی مل گئی. قسمت کسی آرگن کا نام نہیں ہے. اسی طرح سپورٹ آف ٹائم ہوتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو اسکیمز بنتی ہیں وہ آپ کے لیے فیوریبل ہو جاتی ہیں. اینڈ انہی اسکیمز کو جب ہم گریب کرتے ہیں ہمیں کامیابیاں ملتی ہیں، عزت کی صورت میں، پیسوں کی صورت میں، صحت کی صورت میں، رشتوں کی صورت میں، فیس ویلیو کی صورت میں، شہرت کی صورت میں. اسے ہی ہم کہتے ہیں یہ میری قسمت تھی کہ مجھے مل گیا. تو قسمت کسی ایک چیز کا نام نہیں، اٹ از اے فینومینا اینڈ اٹ از دس فینومینا از بیسڈ آن دا اسکیم آف گاڈ.
اینڈ اس سے میں پروفیشنلی آپ کو یہ ڈکلیئر کر رہا ہوں کہ اگلے 7 دن آپ کے لیے بہت مفید ہیں. جو لوگ اپنی زندگی میں نکھار چاہتے ہیں، مقاصد کی تکمیل چاہتے ہیں اور اپنے آپ کو پروو کرنا چاہتے ہیں، دس از دا رائٹ ٹائم کہ وہ یہ سب کر جائیں گے. اور جب یہ سب چیزیں آپ کر رہے ہوں تو اللہ کا شکر ضرور ادا کریے. اگر اس کے باوجود کوئی لیو الجھا ہوا ہے، پرابلمیٹک ہے، کمپلیننگ ہے، لنگر آن ہے، تو پھر اسے اپنی پرسنل ڈائگنوسس کی طرف جانا چاہیے. اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، ان پہ رابطہ کر کے آپ اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں. وہ فری فورم نہیں ہے لیوز، ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. اگلے ہفتے مزید ایسٹرولوجیکل چینجز آئیں گی، ان کی تفصیل کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے پاس.